بڑے سو رہے تمہیں دکھ نہیں رہوں گے گاج ملتا تھوڑی دیر میں پتا ہی کیا ہمارا ایک آرٹسٹ بولا اس کا نام جو ہمارا اس کے گھر کھانا چوری ہو گیا ارے بھائی بتائیے کیا وہ لڑائی ہوگی چکر میں لڑائی ہوگی یہ لے رہا مجھے بولے یہاں تو تجھے کیا کہا تیری بنڈی چوری ہوگی بھائی لونڈا اتنی میں لونڈا اتنی محنت کری بنڈی چوری ہو جائے یار اچھا تھا ڈر لگے ہم نے ویڈیو بنائی اسے بہن چود 200 روپے دیے بھوت بنا ہماری ویڈیو میں تو اسے پیسے ویسے دیے ہم نے بھوت کے بھوت بننے کے ہاں تو بھائی اب وہ 200 روپے کی جا کے وہ بھنڈی منڈی پتا نہیں کیا لایا ہوا ہم نے بھنڈی بنائی بڑھیا وہ چوری ہوگی بھنڈی چوری ہوگی گھر والے کی بھنڈی چوری کر رہے ہیں یار اب ایسا ہو گیا بھنڈی بھنڈی چوری اتنی محنت سے کھانا بنایا اس نے بھنڈی بھنڈی ہماری 1.4K ویو پہ ویڈیو چل گئی ہے جا کے تم بھی دیکھو ڈسکرپشن میں لنک ہے اور سپورٹ بڑا پیارا دے رہے تم لوگ ہمیں تو بس میں تو 100 روپے ڈال دی چھوڑ دوں کالج کالج چھوڑ دوں ہمیں جس دن ہمارے پوٹل کے سبسکرائبر ہو جائیں گے اور ہماری ویڈیو پہ 1 لاکھ چھوڑ دوں ہاں تو گائز ایسی سپورٹ لے لوں گا اور اس کو بھنڈی کھلاؤں گا بڑھیا گائز ایسی سپورٹ بنائے رکھو اور جا کے ویڈیو دیکھو ڈسکرپشن میں لنک ہے دوبارے چلو گائز اس میں ڈال دیا لنک بھائی ہر بار ڈالتا ہوں چلو گائز ملتا ہے تھوڑی دیر میں جب یہ بھی آئے تھے باہر اور باہر ہے ہمارے ساتھ کون وہی دونوں نمونے ہمارا ایک آرٹسٹ اور ایک ہمارا میک اپ اتنا اچھا سپورٹ دے رہی ہے نا کہ بس کیا بولوں میں تو کیسا لگ رہا تمہیں دکھ سے تجھے جیلسی ہو رہی ہے جیلسی ہو رہی ہے جتنی سے جیلسی ہو رہی ہے جیلسی ہو رہی ہے بھائی سے یہ سارا کیا بڑھا دیا ہم نے اب تجھے ادھر میری گائے چاپ دی ہے جس میں ان کے چپا کے لائے تو ادھر کو آنا تو یہ ایک بات بتاؤں میری آڈینس کو بھی پتا ہے تجھے پتا ہے بگلی کی بندی چوری ہوئی تھی بھائی پتا ہی ہم لوگ آئے ابھی اور میں باہر بلاگ تو کنٹینیو چلتا رہا بلاگ چل رہا تھا بولا بھنڈی بنا کے نکلا باہر کڑھائی میں سالوڑے بندی چوڑ کے نہیں کڑھائی میں چوڑی تھی بندی چوڑ بنی بندی چوری بنی بندی چوری ہوئی تھی گالی دینے والا روڈ پہ بولا دیکھ رہا بھنڈی چوری ہو رہی گھر میں کھیت تو بہت سمجھ نہیں ہوتی بنی بنائی تھا رہے لوگ کن لوگوں کو بنانے میں جو بہت زیادہ آلسی ہیں بہت زیادہ اور کھائی کتنا اس کے بھائی یہاں پہ ایسے چوری ہوتا ہے یا کھانا چوری ہوتا ہے
गाइस ऐसा पूछा लोगों पे बहुत है खाने बनाने के। गाइस वीडियो में 2K व्यूज हो चुके हैं और व्यूज दो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाके वीडियो देखो यार। भाई ठीक नहीं कह रहा, हमारी नेक्स्ट वीडियो का शूट जहाँ तक है कल चलेगा और फिर जल्दी अगले संडे को दोबारा वीडियो आई है एक और, अगले संडे को चैनल चेकआउट कर लेना। गाइस भाई की भिंडी चोरी हो गई थी, भिंडी हाँ भाई हाँ तरुण की भिंडी चोरी हो गई हमें पता है। अच्छा मेरे तो इससे कुछ भिंडी मिल गई तरुण की, गाइस आगे की भिंडी चोरी हो गई थी। अच्छा सही होता किसी ने खाई थी भिंडी, तुमने खाई थी यार? अरे भिंडी पसंद है लेकिन खाई नहीं थी मैंने, सोचे में चिल्ला के गया भिंडी चोरी हो गई, मैंने भिंडी बनाई देने जा रखा मैं। ओए ना ना जरा से वो ब्लॉग में मत बोलना यार, भिंडी चोरी यार क्यों तरह ना बोल रहा था, मैंने ब्लॉगिंग करता मैं निकला कह रहा गाइस भिंडी चोरी होगी, इसे इसे 10 रुपए दो पेटीएम करो, गूगल पे नंबर दूंगा मैं इसका, पेटीएम करो 10 रुपए भिंडी ले गए। देख लो गाइस इसकी भिंडी चोरी होगी, किसी की हो रही होगी थाली, वो जाए अब मां पेड़ पड़ में तोड़ ले चा।